گارڈن ٹاؤن میں عام عوام پارٹی کے دفتر میں سہیل ضیاء بٹ، پرویز ملک اور خواجہ احمد حسان کی پریس کانفرنس۔ چیئرمین عام عوام پارٹی اور این اے 133 سے امیدوار سہیل ضیاء بٹ کا مسلم لیگ نون کی حمایت کا اعلان۔ سہیل ضیاء بٹ کا کہنا تھا کہ نواز شریف اور مریم نواز سلاحوں کے پیچھے ہیں، ان کی پارٹی کو دیوار کے ساتھ لگایا جا رہا ہے، مشکل میں ان کے ساتھ ہیں۔ جبکہ میاں نواز شریف جیل کی سلاحوں کے پیچھے ہیں اور ان کی بیٹی جیل کی سلاحوں کے پیچھے ہے، ان کا داماد اور پورا خاندان جو ہے وہ زیر عقاب ہے، اور اسی طرح میں دیکھ رہا ہوں کہ اس طرح مسلم لیگ انہیں دیوار کے ساتھ لگایا جا رہا ہے سیاسی طور پر۔ پرویز ملک اور خواجہ احمد حسان نے سہیل ضیاء بٹ کی دستبرداری اور حمایت پر شکریہ ادا کیا۔ کہا جمہوریت کو چیلنجز درپیش ہیں، ذاتی رنجشوں کو پس پشت ڈال کر سہیل ضیاء بٹ کی حمایت سے بہت فائدہ ہوگا۔ پارٹی ماشاءاللہ دن بدن مقبول تر ہوتی جا رہی ہے، اور میں بہت مشکور ہوں اپنے بھائی کا، سہیل ضیاء بٹ صاحب کا، اس سے ہمارا بہت پرانا تعلق ہے، بھائی ہیں، بھائیوں کی طرح ہیں، اور ان کا منشور بھی ہمارے منشور سے ملتا جلتا ہے۔ سہیل ضیاء بٹ صاحب کی جو پوری ٹیم ہے، جس طرح انہوں نے فرمایا، واقعتاً ایک مضبوطی کا باعث بنے گی ہم سب کے لیے انشاءاللہ، اور میں سمجھتا ہوں کہ بہت ہی خوشائن بات ہے۔ عمر سہیل ضیاء بٹ کا کہنا تھا کہ مشکل کی گھڑی میں نواز شریف اور ان کی صاحبزادی پاکستان کے لیے واپس آئے، ہم بھی ان کے ساتھ کھڑے۔ آپ نوجوانوں کے لیے، ہمارے لیے، اس مملکت پاکستان میں واپس آیا، اور تنہا نہیں آیا، اپنی بیٹی، اس قوم کی دلیر بیٹی کے ساتھ آیا ہے، اور مجھے فخر ہے کہ میں مریم نواز کا چھوٹا بھائی ہوں، نواز شریف کا سپاہی ہوں۔ اس موقع پر عمر سہیل ضیاء کا مزید کہنا تھا کہ دونوں حلقوں میں مسلم لیگ نون کے امیدواروں کو کامیاب کرائیں گے۔ کیمرامین فرحان شیخ کے ساتھ سلمان طارق، لاہور نیوز۔